بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم. شیخ محمد عبداللہ ملتان سے. یہ آج ہم نے ادرک لگانے کا سوچ رہے ہیں, تو یہ ادرک کا ایک پیس لیں سب سے پہلے مارکیٹ سے, جو کہ آپ کو اس طرح کا لیں, یا آپ کوئی بھی پیس لیں جس کی آنکھیں زیادہ بنی ہوں. یہ اس کی آنکھیں ہیں, دیکھیں یہ والی جو یہ میں دکھا رہا ہوں یہ انگوٹھے سے, یہ اس کی آنکھیں ہیں. یہ جتنی آنکھیں ہوں گی اتنے یہاں سے پلانٹس نکلیں گے. تو یہ اس کی آنکھیں ہیں, دیکھیں یہ آنکھ ہے, تو اس طرح یہ آنکھ ہے, یہ اس طرح اس کی آنکھیں بنی ہیں. جیسے یہ دو آنکھیں ہیں اس کی, ٹھیک ہے, یہ اس طرح کا, یہ دو آنکھیں, یہ ایک آنکھ ہے, یہ آنکھ ہے, یہ دیکھیں یہ آنکھ ہے, یہ آنکھ ہے اس کی. یہ اس طرح کی آنکھیں بنی ہوں کو چورس لے لیں. یہ میں ایک مارکیٹ سے لے کے آیا ہوں, ٹھیک ہے. یہ اس کی دو آنکھیں ہیں, تو ہم اس کے بھی چھوٹے پیسز کریں گے اور انشاءاللہ سب کے ساتھ شیئر کریں گے. یہ اس کا جنجر کا ادرک لگانے کا بہترین ٹائم ہے, اور انشاءاللہ یہ آپ کو کوئی مارچ کے اینڈ میں جا کے اچھی ادرک فی چھوٹا سا جو پیس ہے وہ آپ کو ایک سے ڈیڑھ کلو, ایک کلو تک ادرک دے سکتا ہے. آپ نے صرف پانی لگانا ہے, اس کو مٹی میں دبا کے اس کا پودا بنے گا. مزید ہم انشاءاللہ آہستہ آہستہ اس کو شیئر کریں گے. میں اب اس کی پیسز بنا کے بھی گروپ میں شیئر کرتا ہوں. بہت مہربانی جی, شکریہ.